أحمدك اللهم يا مجيب كل سائل، والصلاة والسلام على من هو أفضل المسائل وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا اكرم الخلق مال من الوذ به سواك عند حلول الحادث العملي. رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و اعظم شان کی حمد و ثنا اور حضور پر نور شاکر یوم مشہور دست نور جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر باز میں نبی علیہ السلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی معزز و محتشم حضرات و خواتین، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ماہ رمضان مبارک کے دوسرے عشرہ کے آغاز میں ہمیں اجتماع جمعۃ المبارک میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. میری دعا ہے رب ذوالجلال ہمارا یہ اجتماع نماز جمعہ اپنے دربار میں قبول فرمائے، اور خالق کائنات جل جلالہ اس رمضان المبارک کو ہماری بخشش کا سبب بنا، کیونکہ رحمت کا اشارہ گزر چکا ہے اور بخشش کا اشارہ، مغفرت کا اشارہ جاری ہے. اس میں بھی رب ذوالجلال کی طرف سے ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگوں کو مغفرت کے پروانے عطا کیے جائیں گے. اللہ کے دربار میں دعا ہے کہ رب ذوالجلال ان لوگوں کی لسٹ میں ہمارا نام بھی شامل فرمائے. محتشم سامع حضرات، قرآن مجید قرآن رشید کے لحاظ سے بالخصوص ماہ رمضان مبارک میں سال ہر سال سے ہمارا ایک پروگرام قسط وار جاری ہے، جس کا نام ہے مفہوم قرآن بدلنے کی واردات. یعنی قرآن مجید کی آیات کو آر بنا کر کچھ لوگ جو اپنے غلط نظریات کو پرانی نظریات قرار دینا چاہتے ہیں، تو ہم نے آیات کی جو صحیح تشریح خود آیات کرتی ہے ان کو سامنے رکھتے ہوئے پہلی 10 اقساط مکمل کی ہیں، جن میں سے 5 چھپیوں بھی ملتی ہیں اور دوسری بھی انشاءاللہ قریب وہ چھپ جائیں گے. دور دراز تک ان خطبات کو سنا گیا اور وہ جو مثال تھا آیات قرآن کی تفسیر اور تشریح کا، اس کو اچھے طریقے سے پڑھا گیا اور سمجھا گیا. اب اس سلسلے کی 11ویں قسط جو ہے وہ آج انشاءاللہ اللہ کی فضل و کرم سے یہ آپ کے کانوں کی نظر کی جا رہی ہے اور امانت آپ کو سپرد کی جا رہی ہے، اور انٹرنیٹ کے ذریعے سے دور دراز احباب تک یہ پیغام پہنچایا جا رہا ہے. اور خالق کائنات جل جلالہ کے دربار میں دعا بھی ہے کہ رب ذوالجلال ہمارے اس کلمہ سوز کو اثر عطا فرمائے، اور رب ذوالجلال قرآن مجید کی صحیح تعبیر و تشریح اور تفسیر و تعبیر کو اجاگر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے عرف میں اور ہمارے
آج کے ماحول میں جن آیات کو غلط پس منظر میں لوگ استعمال کرتے ہیں ان میں سے ایک آیت یہ بھی ہے وَمَا أُحِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللَّهِ، اور وہ جس کو ذبح کیا گیا غیر اللہ کے نام کے ساتھ، وَمَا أُحِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللَّهِ، کیونکہ رب ذوالجلال نے فرمایا حُرِّمَتْ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةُ، تم پر مردار حرام کر دیا گیا کہ تم اس کو کھا نہیں سکتے، والدم اور خون کو بھی حرام کر دیا گیا، ولحم الخنزیر اور خنزیر کا گوشت بھی تم پر حرام کر دیا گیا، وما اہل به لغیر اللہ، اور جس پر غیر اللہ کا نام لے کر اس کو ذبح کیا جائے اس کو بھی تم پر حرام کر دیا گیا، یعنی جب چھری چلائی جاتی ہے تو اللہ کے نام کی جگہ کسی بندے کا نام لیا جائے، بسم اللہ اللہ اکبر کی جگہ کوئی کسی ولی کا نام لے لے، کسی ذات کا نام لے لے، تو اب وہ ذبیحہ حرام ہو جائے گا، کیونکہ اس کو اللہ کے نام پر ذبح نہیں کیا گیا، اس کو غیر اللہ کے نام پر ذبح کیا گیا، یا تو یہ ہے کہ اللہ کا نام چھوڑ کے اس کی جگہ غیر کا نام لیا جائے، یا یہ کہ اللہ کا بھی ذکر کیا جائے اور ساتھ کسی اور کا بھی ذکر کیا جائے، دونوں صورتوں میں وہ چیز حرام ہو جائے گی، وہ گوشت کھانا جائز نہیں ہوگا، چونکہ قرآن مجید کی آیت کے زمرے میں آ رہا ہے کہ اس کو غیر اللہ کے نام پر ذبح کیا گیا ہے، غیر اللہ کے نام کو بولتے ہوئے اس پر چھری چلائی گئی ہے، تو قرآن مجید قرآن رشید نے اس جانور کا گوشت استعمال کرنا ہمارے لیے حرام قرار دے دیا اور اس کو مردار والی لسٹ میں شامل کیا۔ یہ آیات قرآن مجید میں متعدد مقامات پر مختلف تراتیب سے موجود ہے۔ اب اس کا غلط مطلب کیا لیا جاتا ہے؟ وما احل به لغیر اللہ کا مطلب ایسا تقریباً ڈیڑھ صدی سے متعارف کروایا جا رہا ہے کچھ لوگوں کی طرف سے کہ مطلقاً جس نام پر اللہ کے کسی بندے کا نام لے لیا جائے کسی جانور پر، تو وہ جانور حرام ہو جاتا ہے، خواہ اس کو ذبح کرتے وقت تکبیر کہہ کے ذبح کیا جائے۔ مثال کے طور پر یہ کہہ دیا کسی نے کہ یہ دمبا جو ہے یہ داتا صاحب کا ہے، اس پر یہ نام بولا گیا غیر اللہ کا، اور اس کے بعد اس نے ذبح کیا، تو ذبح اس نے یہ نہیں کہا کہ بسم داتا بخش گنج بخش یا بسم علی حجویری، ذبح کر کے اس نے کہا بسم اللہ اللہ اکبر، تو اس طبقے میں یہ شور مچانا شروع کر دیا، چونکہ اس جانور پر نام تو بولا گیا ہے غیر کا کہ یہ داتا صاحب کے لیے ہے، یہ غوث پاک کا دمبا ہے، تو بھاگنا یہ اسی لسٹ میں شمار ہوگا ان لوگوں کی رائے کے مطابق کہ جو مردار والی لسٹ ہے، کیونکہ اس پر غیر اللہ کا نام لیا گیا ہے، یہ تاثر دیا گیا، اور اس طرح ایک امت میں انتشار اور افتراق کی رائے جو ہے وہ اختیار کی گئی کہ جس جانور پر بھی ایسا نام آ جائے گا تو اس کا گوشت پھر جائز نہیں رہے گا، اس گوشت کو معاذ اللہ مردار گوشت اور خنزیر کے گوشت کے ساتھ شمار کیا جائے گا، کیونکہ اس پر غیر اللہ کا نام لیا گیا ہے۔ تو ہمارے سادہ لو مسلمان، ان کے لیے آخر جب کوئی آیت پڑھ رہا ہو اور آیت پڑھ کے اپنا موقف پیش کر رہا ہو تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ امانت سے بول رہا ہے، دیانت سے بول رہا ہے، حق بات بیان کر رہا ہے، اور پھر قرآن سامنے ہے تو پھر سچ کہہ رہا ہوگا۔ تو اس طرح نسل نو کو ورغلایا جا رہا ہے، یہاں تک کہ بچے جو سکولوں میں جا کے یا مختلف غیر مستند مدارس میں جا کے ایسی باتیں پڑھاتے ہیں، اپنے گھر والوں سے جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں کہ باپ کو کہتے ہیں کہ تم تو مشرک ہو، گیارہویں کا ختم دلاتے ہو، امی سے جھگڑا ہو جاتا ہے کہ تم مشرکہ ہو جو تم نے شروع کر رکھا ہے، غوث پاک کے نام کی چیزیں دیتے ہو، تو یہ اس سے یہاں تک کہ یوں سمجھو کہ جیسے کنویں میں کوئی زہر شامل کر دے، ایسی کیفیت پھر گھروں میں بن جاتی ہے۔ اللہ ماشاء اللہ، اگر اللہ ہدایت دے دے تو پھر مسئلہ صحیح ہو جاتا ہے، ورنہ زہر ملانے والوں نے کوئی کمی نہیں چھوڑی اور یہاں تک گھر گھر میں فتنہ پیدا کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو ہم یہ بات واضح کرنا چاہتے ہیں، رمضان المبارک بھی ہے، عشر رحمت بھی ہے، عشر مغفرت ہے، اور اللہ کا گھر ہے، اور نزول قرآن کا مہینہ
اور پھر یہ ہماری گیارہویں قسط ہے اور گیارہویں دن ہے اور گیارہویں کی بات کی جا رہی ہے. یہ اتفاق ایسا ہو جاتا ہے یعنی جب سے قسط ہم نے شروع کی ہے تو اس کی باری ابھی آئی ہے اور یہ سوچا نہیں تھا کہ اس کو گیارہویں نمبر پہ بیان کرنا, یہ سوچا اس رمضان میں ہے. لیکن ایک ترتیب ہے, بندہ ناچیز نے قرآن مجید حفظ کیا تو پہلا مصلی بکی شریف سنایا اور اتفاق یہ تھا کہ گیارہواں بغداد شریف سنا. یعنی اور بغداد شریف میں بھی حضرت غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے دربار شریف پر سنا گیارہویں والے پیر کے پاس. تو یہ قدرتی اتفاق اللہ کی طرف سے ایسا بن جاتا ہے. اب یہ آیت کریمہ بالکل اس میں کسی کو شک ہو ہی نہیں سکتا, شک کرے گا تو کافر ہو جائے گا, اللہ کا قرآن ہے. مگر جو مطلب نکالا جا رہا ہے وہ جھوٹا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک بندہ کھڑا ہو گیا تھا, نصب الرائے میں لکھا ہے, حدیث کی کتاب ہے, کوفہ میں تقریر کر رہے تھے. ایک بندہ کھڑا ہو گیا, اس نے کہا علی میں تجھے مومن ہی نہیں مانتا, چلے جائے کہ تم امیر المومنین کہلاؤ. جو امیر المومنین ہوتا ہے وہ مومنوں کا امیر ہے, تو خود مومن تو ہوتا ہی ہے. تو کہنے لگا میں تجھے مومن ہی نہیں مانتا, امیر المومنین کیسے مانوں گا. آپ نے فرمایا کیوں, مجھے کیا ہے, کیا میں نے غلطی کی؟ اس نے کہا تم نے قرآن کی مخالفت کی ہے. اللہ فرماتا ان الحکم الا للہ, حکم صرف خدا کا ہے, اور تم نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صلح کے لیے ایک پینل تسلیم کر لیا. تم نے کہا حضرت عمر بن عاص اور حضرت ابن شاشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فیصلہ کریں گے مجھے منظور ہے. تم نے غیر اللہ کے فیصلے پر اپنا اعتماد ظاہر کر دیا. حضرت نقطۂ نظر قرآن کا جو ہے اس کے لحاظ سے تم دین سے خارج ہو گئے ہو. ہم تجھے امیر المومنین کیسے مانے, تم تو مومن بھی نہیں ہو. جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آیت سنی فرما لوگو آیت 100% سچی ہے, ان الحکم الا للہ, حکم صرف اللہ کا ہے. کلمات حق اريد بها الباطل, بات آیت بالکل سچی ہے لیکن جو مطلب یہ لے رہا ہے وہ 100% جھوٹا ہے. اس نے جو اس سے مطلب لے لیا کہ حکم اللہ کا اور وہ آگے کسی طرح متوجہ نہیں ہوتا, رب الجلال کا حقیقت میں حکم ہے اور وہ اپنے بندوں کو حکم کا امین بنا دیتا ہے. یہاں تک کہ اس بات میں چون والی قسطوں میں یہ بات آ چکی ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خفتم شفا کا بین ہیما خدا سن حاکم من علیہ وہ حاکم من علیہا. اگر مینا بیوی کا جھگڑا ہو جائے, ایک فیصل مرد کی طرف سے ایک فیصل عورت کی طرف سے, اس کو مرجن کر کے مسئلہ حل کیا جائے. فرمایا جب ایک گھر کے مسئلے میں دو حکم ماننا جائز ہے تو پوری امت کے جھگڑے کو مٹانے کے لیے کیسے حرام ہو جائے گا. لہذا اللہ کا حقیقت میں ہے اور بندوں کے ساتھ اللہ کا دیا ہوا حکم ہے, جو اللہ کے دیے ہوئے قانون کے مطابق وہ فیصلہ کریں گے. تو آپ دیکھو امیر المومنین کو سامنا کرنا پڑ گیا ایک ایسے بھگوڑے کا جو قرآن پڑھ کے امیر المومنین کے ایمان کا انکار کر رہا تھا. تو آپ نے فرمایا لوگوں یہ آیت بالکل سچی ہے مگر جو مطلب نکالنا ہے وہ جھوٹا ہے. ایسے ہم کہتے ہیں وما اوہل بھی لغیر اللہ, آیت بالکل سچی ہے اور جو یہ مطلب لوگ نکال رہے ہیں وہ مطلب بالکل جھوٹا ہے. ہمارے پاس گارنٹی کیا ہے کہ ہم ویسے کہتے ہیں جھوٹا ہے؟ نہیں, قرآن مجید برہان رشید کی آیت کی تشریح کے لیے پہلا ضابطہ یہ ہے, سارے مفسرین نے جو لکھا کہ قرآن کی پہلی تفسیر خود قرآن کرتا ہے. قرآن مجید کی ایک آیت جو ایک جگہ ہے وہ دوسرے مقام پر اس آیت کی تفسیر موجود ہے, وہ خود قرآن نے کرتی ہے یا حدیث نے کر دیا, اس کے بعد جا کر پھر گرامر سے اور جو اصول ہے دیگر ان کو دیکھا جاتا ہے. تو قرآن مجید برہان رشید میں ہمارے سامنے اللہ کا یہ فرمان موجود ہے, ہر کوئی کائنات فرماتا ہے فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ, کھاؤ اس سے جس پر اللہ کا نام لیا گیا. فَقُلُوا مِمَّا, اس جانور سے کھاؤ, مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ, جس پر اللہ کا نام لیا گیا. اِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ, اگر تم ایمان والے ہو. فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ, بحث اس جانور کی چل رہی ہے کہ جس جانور کو ذبح کرتے وقت غیر کا نام نہیں لیا گیا, کیونکہ اگر ذبح کرتے وقت چھری غیر کے نام سے چلائی جائے گی تو پھر کیا صورتحال ہے؟ پھر ہمارے نزدیک بھی حرام ہے, وہ جائز نہیں ہے جس کو غیر کے نام کے ساتھ ذبح کیا جا رہا ہے. جھگڑا اس میں ہے
کہ جس کو پہلے ایک مہینہ کہہ دیا، یا ایک سال کہہ دیا، یا ایک ہفتہ کہہ دیا، یا ایک دن کہہ دیا، یا ایک گھنٹہ کہہ دیا، جانور خریدا کہ کہا یہ داتا صاحب کے اشارے علیہ السلام کے لیے ہے، یا داتا صاحب کا ہے، یا خواجہ صاحب کا ہے، یا یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے اشارے علیہ السلام کے لیے ہے، کوئی نام لے لیا، مگر اس کے بعد دو شرطیں ہیں ہمارے نزدیک، ایک اس بندے کے دل میں یہ بات موجود ہے کہ اس کے اندر میری نیت جو تقرب کی ہے وہ صرف اللہ کی ذات کے لیے ہے، عبادت اس کی کر رہا ہوں، عبادت اس کے لیے ہے، مگر اس جانور کے گوشت کا جو ثواب ملے گا وہ ثواب میں داتا صاحب کو پہنچانا چاہتا ہوں، وہ ثواب میں خواجہ صاحب کو دینا چاہتا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ مال میرا ہے یتیم کھا جائے، فقیر کھا جائے، اور ثواب اس کا حضرت غوث پاک رحمت اللہ علیہ کو ہو جائے، یہ نیت ہے، اور یہ کہہ دیا تھا کہ یہ غوث پاک کی گیارہویں کا ہے یا یہ داتا صاحب کا ہے، لیکن جب چھری چلائی ہے تو نہ اللہ کے نام سے پہلے داتا صاحب کا نام لیا، نہ اللہ کے نام کے بعد داتا صاحب کا نام لیا، نہ اللہ کے نام کی جگہ داتا صاحب کا نام لیا، وہاں چھری چلاتے وقت نام لیا تو صرف خدا کا نام لیا، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر اس جانور کو سوا کر دیا، یہ بحث اس جانور پر ہے، اور اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، جس پر اللہ کا نام لیا جا رہا ہے اس کو کھاؤ، ان کنتم مومنین، اگر تمہارے دلوں میں ایمان موجود ہے، رب ذوالجلال واضح فرما دیا قُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، جس پر اللہ کا نام لیا گیا، رب ذوالجلال کا نام جس پر لیا گیا اس کو کھاؤ، حکم دیا اگر تمہارا ایمان ہے، اور پھر دوسرے نمبر پر رب ذوالجلال نے فرمایا وما لکم الا تاکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ وقد فصل لکم ما حرم علیکم، رب کیا ہے تم کو کہ تم وہ گوشت نہیں کھاتے جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہے، حالانکہ جو حرام تھا وہ تو رب نے واضح کر دیا ہے، اور جو حلال ہے اس کو علیحدہ بیان کر دیا ہے، تو خالق کائنات جل جلالہ کے قرآن کی دو آیات اس بات کو واضح کر رہی ہے کہ جس جانور پر، اب ان لوگوں نے تو اس میں اور تعریف کر کے جانور کے علاوہ کھانا بھی شامل کر دیا کہ جس کھانے پر نام آ جائے، حالانکہ آیات جو ہے وہ جانوروں کے بارے میں ہے، اور جانور وہ کہ جس کو ذبح کیا جا رہا ہے اللہ کے غیر کے نام کے ساتھ، اس کو حرام کر دیا گیا ہے، اور جس نام کو اولیاء کی طرف، انبیاء کی طرف منسوخ کیا گیا ہے، اور منسوخ کرنے کا سبب ثواب پہنچانا ہے، عبادت کرنا ان کی نہیں، ان کو ثواب پہنچانا ہے، ان جانوروں کا گوشت کھا لینا یہ اللہ کے قرآن کی دو آیات میں حکم موجود ہے، فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، اور دوسرے نمبر پر رب ذوالجلال نے فرمایا وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مما ذکر اسم اللہ علیہ وقد فصل لکم ما حرم علیکم، رب ذوالجلال نے یہ واضح کر دیا کہ جس وقت اس میں نام میرا لے کر ذبح کیا جا رہا ہے، اور مومن ذبح کرنے والا اس کے دل میں ہے کہ عبادت سوائے رب کے کسی کے نہیں، اور یہ روح جو نکل رہی ہے اس جانور کی، تو وہ روح میں نہیں اس بات کے لیے پیش کرنا چاہتا، میں ثواب پیش کرنا چاہتا ہوں، اور جانور کو ذبح کر رہا ہوں کہ وہ جانور اللہ کے لیے ذبح کر رہا ہوں، کسی اور کی رضا کے رسول کے لیے ذبح نہیں کر رہا ہے۔ اب یہاں پر یہ بات اس کو ذرا عوامی سطح پہ سمجھنے کے لیے، کیونکہ میں لفظ تقرب بولوں گا تو عربی کا لفظ ہے، اور تعظیم عربی کا لفظ ہے، اور پھر اگلا معاملہ دل کا ہے، نیت کیسی ہے جو ذبح کر رہا ہے، تو اس کو عملاً سمجھیے اس طرح کہ آپ میں سے، عوام میں سے جو شخص مثال کے طور پر ایک دمبا داتا صاحب کے لیے دے رہا ہے، تو وہ اس کو کب سمجھے گا کہ اب میری طرف سے پیش ہو گیا، اگر ایسا کیا جائے کہ چھری چلائی جائے اور اس کے بعد وہ کتوں کے آگے پھینک دیا جائے، چھری چلائی جائے یا اس کے بعد وہ ضائع کر دیا جائے، تو جاہل سے جاہل بندہ بھی کہے گا بندوں نے تو اٹھایا ہی نہیں، میرا تو دمبا ضائع ہو گیا، اور جاہل کا بھی یہ عقیدہ ہے، یعنی جاہل سے مراد یہ ہے کہ جو دین کے علوم کا کوئی ماہر نہیں، ویسے تو اس کو علم ہے کہ یہ دین ہے، یہ ایمان ہے، اس لحاظ سے اس کو علم ہے، وہ سمجھتا ہے کہ میرا دیا تب بنے گا کہ جب ذبح کرنے کے بعد اس کا گوشت بانٹا جائے، اس کا گوشت بندے کھائیں، اس کا گوشت استعمال کیا جائے، نہ کہ اس کا گوشت مارنا کتے کے آگے ڈال دیا جائے یا کہیں باہر دیا جائے، یہ
انسان کے ذہن میں بات موجود ہے، اگر صرف ذبح کرنے سے پوری ہو جاتی ہوتی بات تو پھر یہ سمجھ جاتا کہ ذبح داتا صاحب کے لیے کیا جا رہا ہے، ذبح کرنے والے کے دل میں یہ موجود ہے کہ ذبح خدا کے نام پر ہے اور ذبح خدا کی عبادت کے لیے ہے، مگر لوگ جتنی گوشت کھا جائیں گے وہ ثواب داتا صاحب گرو کے پہنچ جائے گا. تقرب یہ سمجھ میں لے اگر کسی کو سمجھ نہیں، ہمارا مسلک جو ہے وہ یہ ہے، دو شرائط ہیں اس میں کہ نام بولا گیا کسی بلی کا کسی جانور پر تو اس کا یہ مقصد ہے کہ اس چیز کا ثواب ہم ان تک دینا چاہتے ہیں، اور ثواب کی ضرورت ہے اللہ کے ولیوں کو، اللہ کو ثواب کی ضرورت نہیں، وہ ہر ضرورت سے پاک ہے، وہ ثواب لیتا نہیں، وہ تو ثواب دینے والا ہے، اس کے لیے جانور عبادت کے طور پر ذبح کیا جا رہا ہے، اور اللہ کے ولیوں کے لیے اس کے ثواب کی ضرورت ہے. فقیر کھا جائیں گے، امیر کھا جائیں گے، جس طرح کی اس صدقے کی صورت حال ہوگی اسی کے مطابق، تو وہ جانور قرمور ہوگا، اس کا گوشت برکت والا ہوگا، اور اس کو خنزیر کے ساتھ اس کیٹاگری میں شمار نہیں کیا جائے گا، بلکہ اس سے کھانے والوں کو رحمتوں کا سرور بھی میسر آتا رہے گا. اب اس سلسلہ میں دو آیات میں نے پڑھی قرآن مجید سے، ایک تیسری قرآن مجید سے پیش کر کے اس کی حیثیت کو واضح کرنا چاہتے ہیں کہ رب ذوالجلال نے کس انداز میں اس چیز کو ہمارے لیے قرآن سے واضح کر دیا. خالق کائنات جل جلالہ ارشاد فرماتا ہے، وما جعل اللہ من بحیرہ ولا صائبہ ولا وسیلہ ولا حام. رب ذوالجلال نے کوئی بحیرہ نہیں بنایا، کوئی صائبہ نہیں بنایا، کوئی وسیلہ سواد کے ساتھ نہیں بنایا، اور کوئی حام نہیں بنایا. یہ چار قسم کے جانوروں کا ذکر کیا قرآن مجید میں. ذکر کیوں کیا؟ کہ کچھ جانوروں کو مشرک اپنی طرف سے حرام کر لیتے تھے کہ اب ان جانوروں پر سواری جائز نہیں، ان کا گوشت کھانا جائز نہیں، ان کا دودھ پینا جائز نہیں، بتوں کے لیے رکھے ہوئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو میں نے حلال پیدا کیے، تمہاری اتھارٹی کیا ہے کہ تم ان کو حرام کر سکو؟ اب فرق دیکھنا، یہ سوچ کہتی ہے کہ حلال جانور پر ولی کا نام بولا گیا اور اس کے بعد ذبح کے وقت اگرچہ اللہ کا نام بولا جا رہا ہے تو وہ جانور حرام ہو چکا. قرآن کہتا ہے اگرچہ جانور پر بت کا نام کسی نے لے لیا، مگر پھر عقیدہ صحیح ہو گیا، ذبح کرتے وقت بت کا نام نہیں لیا، اللہ کا نام لے لیا. بت کا نام لینے پر بھی فرمایا وہ جانور حرام نہیں ہوگا، جب اللہ کا نام لے کے ذبح کرے گے وہ جانور حلال ہو جائے گا. اب تھوڑی سی اس بات کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. یہ چار طرح کے جانور جن کا قرآن مجید میں ذکر کیا گیا، تو ان میں سے ہر ایک کی تھوڑی سی تفصیل. بحیرہ اس اونٹنی کو کہا جاتا تھا جو بتوں کے نام کو چھوڑ دی جاتی تھی اور اس کا دودھ پینا ناجائز قرار دے دیا جاتا، کیونکہ یہ بحیرہ ہے، یہ فلاں بت کی ہے، اس کا دودھ پینا کسی کے لیے جائز نہیں. تو یہ انہوں نے اپنی طرف سے اس کے آگے حرام کی دیوار کھڑی کی کہ یہ بحیرہ ہے، اس کا دودھ کسی کے لیے جائز نہیں ہے. صائبہ جو ہے وہ جانور ہوتا تھا کہ جس پر سواری کو ناجائز قرار دے دیا جاتا، کیونکہ بتوں کا ہے، فلاں بت کے نام کا ہے، لہذا اس پر کوئی سوار نہیں ہو سکتا. باقی جانوروں پر کوئی سواری کرے، فلاں جانور جو ہے اس پر سواری جائز نہیں، اس واسطے کہ اس کو صائبہ قرار دے دیا گیا ہے. وسیلہ اس اونٹنی کو کہا جاتا تھا جو پہلی بار جنم دیتی تھی تو بوتی جنم دیتی تھی، یعنی بچی جنم دیتی تھی ماتا اونٹنی، تو اس کا اعزاز لیا جاتا تھا کہ اس نے اچھا کام کیا ہے، اس کو بتوں کے نام پہ چھوڑ دینا چاہیے. اس کے بعد اس کو بتوں کے نام پہ چھوڑ دیا جاتا تھا کہ اب اس سے کوئی کام نہ لیا جائے، اس کو گوشت نہ کھایا جائے، اس کو اس اعزاز میں بتوں کے نام پر چھوڑ دیا اور باقی ہر چیزوں کے لحاظ سے اس کو ممنوع قرار دے دیا گیا ہے. ایسے ہی ایک انداز حامی کا ہے. حامی اس اونٹ کو کہتے ہیں کہ جس سے کئی اونٹنیاں جو ہے وہ حاملہ ہوئی ہو اور انہوں نے بچے دیے ہو، اب اس کے بعد اس اونٹ کو چھوڑ دیا جاتا ہے بتوں کے نام پر کہ اس اونٹ کو کوئی سواری نہ کرے، اس کا کوئی گوشت نہ کھا، یہ چیزیں ہیں. تو اب انہوں نے اپنی طرف سے جب ایسی دیواریں کھڑی کی تو رب ذوالجلال نے ان کے مذہب کو رد کرنے کے لیے آیت نازل کر دی. ما جعل اللہ ہو، اللہ نے نہیں بنایا، اللہ نے حرام نہیں کیا تو تم حرام کیسے کر سکتے ہو؟ اب اس بات پر اعلان کیا جا رہا تھا کہ جو
جس کا گوشت حرام سمجھتے ہو اللہ کا نام لے کے ذبح کرو حلال شمار ہوگا. جس کو بتوں کے نام پر چھوڑا گیا تھا, اللہ کے نام سے چھری چلانے کا کمال یہ ہے کہ بتوں کے نام پر کیا ہوا بھی حرام نہ رہا اور وہ بھی حلال ہو گیا. قرآن کہہ رہا ہے ما شاء اللہ من بہیرا, رب الجلال کہہ رہا ہے کہ تم نے بتوں کے نام پر ان کو چھوڑ کر ان کے گوشت بندوں کے لیے حرام کر دیے تھے, اور آپ چلاؤ چھری میرے نام کی, یہ حرام نہیں رہیں گے, گوشت حلال ہو جائے گا. ما جعل اللہ من بہیرا ولا صاحبہ ولا وسیلہ ولا حام. اب دیکھو کتنا ڈفرنس ہے دو باتوں کے درمیان. ادھر روز بات کا نام آ جائے, اس کے بعد زبا کے وقت بسم اللہ اللہ اکبر کہا جائے, تو ان لوگوں کو اتنے بے لگام ہے اس گوشت کو اس کھانے کو معاذ اللہ حرام اور نہ کر اس پر بول رہے ہیں. جب رب الجلال فرماتا ہے تمہیں میرے نام کی عزت کا پتہ نہیں کہ میرے نام کا کمال کیا ہے, اللہ کے اسم میں برکت کتنی ہے. فرما کلو مما ذکر اسم اللہ علیہ, لوگوں یہ جو کافروں نے چھوڑ رکھے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ حرام ہو چکے ہیں, فرما ان کو پکڑو میرے نام سے ذبح کرو, حرام نہیں حلال ہو جائے. اور یہاں تو بڑا فرق ہے, کیونکہ جو روز پاک کے لیے دیا گیا اس میں تو عبادت کا تو تصور نہیں, وہاں صاحبہ میں وسیلہ میں عام میں بہیرہ میں عبادت کا کنسپٹ تھا کہ بتوں کی خوشنودی اور رضا اور تکرم کے لیے اس کو چھوڑا جا رہا تھا, اور یہاں کسی اللہ کے بندے کی عبادت کے لیے نام نہیں بولا جا رہا, قلب ثواب کے لیے بولا جا رہا ہے. اور پھر جب ذبح کیا جا رہا ہے تو وہاں یہ بھی پابندی کی جا رہی ہے کہ اگرچہ آپ بھی نیت عبادت کی خدا کے لیے ہے مگر لفظوں میں بھی اللہ کے بندے کا ذکر نہیں کرنا. اس چھری چلاتے وقت جو ذکر کرنا ہے تو رب سے جلال کا ذکر کرنا ہے. لہٰذا اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ, جس پر اللہ کا نام لے کر اس کو ذبح کیا جا رہا ہے اس سلسلہ میں تمہیں کوئی گھبراہٹ نہیں ہونی چاہیے, اللہ نے وہ تمہیں پاک رزق عطا فرمایا ہے. اب تین آیات اس آیت کو سمجھنے کے لیے میں نے تمہارے سامنے پیش کی. یہ تین آیات تفسیر ہے اس آیت کی کہ ما احل بھی لغیر اللہ یا ما احل لغیر اللہ بھی کا مطلب کیا ہے. اس کے بعد حدیث شریف بخاری شریف میں ہے اور نسائی شریف میں بھی جدا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت عتبان بن مالک گئے تھے. ہم نے چونکہ تفسیر اس کی یہ بیان کرنی ہے جو شروع سے آ رہی ہے ما احل بھی لغیر اللہ یا ما احل لغیر اللہ بھی, کیونکہ دونوں طرح آیت ہے, اس کا معنی یہ کر رہے ہیں کہ جس پر وقت ذبح غیر اللہ کا نام لیا جائے, وقت ذبح یا یوں کہ جس پہ غیر اللہ کے نام سے ذبح کیا جا رہا ہے, غیر اللہ کے نام سے غیر اللہ کا نام کہہ کے ذبح کیا جا رہا ہے, یہ تفسیر ہے جو شروع سے آ رہی ہے. اور دوسرا جس پر غیر اللہ کا نام لیا گیا ذبح کا, وہ لوگ نہیں ذکر کرتے. ما احل بھی لغیر اللہ کا وہ لوگ معنی کر رہے ہیں جس پر غیر اللہ کا نام لیا گیا, ہاں ذبح سے پہلے لیا جائے تو پھر بھی حرام ہو جائے گی. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جس پر وقت ذبح غیر اللہ کا نام لیا گیا وہ چیز حرام ہو جائے گی, یا شاہ ترجمہ یہ ہے کہ جس کو غیر اللہ کے نام کے ساتھ ذبح کیا جا رہا ہے. اب اس میں لفظ احلال ہے جس سے احل بنا احلال, تو عربی زبان میں شروع شروع میں اس کا جو استعمال تھا تو وہ اس آواز کو کہتے تھے کہ جب چاند نظر آتا تھا تو خوشی سے لوگ آواز نکالتے, اس کو احلال کہا جاتا. ہر اونچی آواز کو نہیں, چاند نکلنے پر جو آواز اونچی ہوتی تھی اس کو احلال, آگ کے ساتھ آ لاہوری جو ہے احلال. دوسری طرح احلال جس کا معنی ہوتا ہے حلال کرنا, یہ احل ہاں اس کا ابتدائی معنی کیا تھا کہ رفع صوت چاند دیکھتے وقت, احلال چاند کو کہتے, چاند نظر آیا تو آواز نکلی. اور دوسرا احلال کا معنی ہوتا ہے احرام باندھنا, احلال محل. اب اس کے بعد کیونکہ الفاظ جو ہے ان میں ہم ہر چیز کا پس منظر دیکھتے ہیں تو آگے تبدیلی استعمال میں آتی ہے. مثال کے طور پر لفظ صلات جب قرآن نازل ہوا تھا اس وقت اس لفظ کا معنی اپنے چند اعضاء کو حرکت دینا تھا, لیکن اب خاص عبادت میں استعمال ہوتا ہے, ادھر کسی کی توجہ نہیں جاتی کہ فلاں عضو کی حرکت دینے کو صلات کہا جائے.
تو یہ آہستہ آہستہ الفاظ کے اندر آتا ہے ان کا معنی، اور یہ نقل اور عرف یہ لغت میں معتبر ہوتا ہے. تو جب قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت تک یہ لفظ اعلان اتنا اپنا ڈسٹینس طے کر چکا تھا کہ اب اس آواز پر کہ جو چاند کے دیکھنے پر بلند کی جائے، اس سے اگلے مرتبے میں یہ استعمال ہوتا تھا مطلقاً کسی چیز پر آواز کو اونچا کرنا. اس کے بعد تیسرے مقام پر آ گیا کہ کسی چیز کا ذکر کرنا اگرچہ آواز بلند نہ بھی کیا جائے. تو اب کیا ہوگا؟ وما اہل بھی لے غیر اللہ، وہ جس وقت اس کو ذبح کیا جانے لگا، احلال کا معنی جب نزول قرآن ہو رہا تھا اس وقت یہ ذبح کے معنی میں جو ذبح کے وقت ذکر کیا جاتا اس تک پہنچ چکا تھا. وما اہل بھی لے غیر اللہ، وہ جس کو غیر اللہ کا نام لے کے ذبح کر دیا جائے، اللہ نے فرمایا وہ جانور ہم نے تجھ پر حرام کر دیا ہے. اب اس پر حوالہ جات پیش کرنے کہ اس وقت کی لغت میں یہ معنی موجود تھا، اور یہ گنجائش دکھانی ہے کہ باقی قرآن و سنت میں ہے کہ ایک کام کے دو پہلو ہو سکتے ہیں، ایک ہے اس میں عبادت کا پہلو، دوسرا اس میں ثواب کا پہلو. عبادت خدا کے سوا کسی کی نہیں، اور ثواب خدا لیتا نہیں خود دینے والا ہے. حدیث ہے حضرت اتبان بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی، بخاری شریف میں 9-10 مقامات پر موجود ہے. ایک مقام سے عرض کر رہا اور نسائی میں الفاظ یہ ہے جو تمہارے سامنے پڑھ رہا ہوں. حضرت اتبان بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر دعوت دی تھی کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے گھر میں تشریف لائے، ایک جگہ پہ نماز پڑھیں تاکہ میں اس کو اپنے لیے مسجد بنا لوں. دو جدا لفظ موجود ہے، یا تو حضرت اتبان نابینا ہو گئے تھے یا نظر بہت کمزور ہو گئی تھی، اور کہا کہ درمیان میں وادی ہے، وادی کے پار مسجد ہے جہاں میں امامت کراتا رہا ہوں، اب جانا مشکل ہو گیا ہے، نابینا ہو گیا ہوں. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف لے آئیے، تو میرے گھر آ کے نماز پڑھو تاکہ اس جگہ میں پکی کر لوں اور ہمیشہ نماز پڑھتا رہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غلام کی اس چاہت کو قبول کر لیا کہ ٹھیک ہے، تم اس بات سے مجھے بلانا چاہتے ہو تو میں آتا ہوں، نماز پڑھتا ہوں. اب صحابی کا شوق یہ ہے کہ نماز پڑھوں گا، سجدہ رد کرتا رہوں گا، یاد نبی بھی رہتی رہے گی. اس جگہ سرکار دعا علیہ وسلم نے نماز پڑھی تھی، میں اسی جگہ پڑھوں گا. اب جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لے گئے، جو لفظ جا کے بولے وہ لفظ بڑے قابل غور لفظ ہے. گئے تو پوچھا، اور یہ کرم ہے ہمارے محبوب علیہ السلام کا کہ جن سے رب مرضی پوچھتا ہے، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، محبوب قبلہ پسند تم کرو بنا ہم دیں گے. تو جو تم پسند کرو، جو تم پسند کرو وہ قبلہ ہم بنائیں گے، پسند تمہاری ہوگی، بنانا ہماری طرف سے ہوگا. اب وہ محبوب امتی کے گھر گئے ہیں تو جا کے پوچھتے ہیں، اپنی طرف سے بھی کسی کونے میں کھڑے ہو کے پڑھ سکتے تھے. پوچھا، اینا تحب ان اسلی لاکا، میرے صحابی تجھے کہاں پسند ہے کہ میں تمہارے لیے نماز پڑھوں؟ اینا تحب ان اسلی لاکا، یہ لاکا جو ہے یہ بطور خاص دلیل ہے. اینا تحب ان اسلی لاکا، تجھے کہاں پسند ہے کہ میں تمہارے لیے نماز پڑھوں؟ حالانکہ پہلے دن سے دعوت تو ہمارے نبی علیہ السلام کی یہ ہے، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، محبوب ان کو کہو کہ نماز اللہ کے لیے، سجدہ خدا کے لیے ہے. یہ ساری دنیا کو بتانے آئے ہیں کہ نماز خدا کے لیے ہے. اور اتبان کو جا کے کہتی ہیں، بتا کہاں تیرے لیے نماز پڑھو. اینا تحب ان اسلی لاکا، یہ لام حروف جارا میں سے، اس پر ساری بحث ہے. اور اس میں یہ مسئلہ کھول کے بیان کرنا ہے کہ وہی لام جس وقت کہتے ہو کہ الشاط للشیخ عبد القادر الجیلانی، کہ یہ بکری غوث پاک کے لیے ہے، لام استعمال ہوتا ہے. للشیخ لے علی حجریری، لام استعمال ہوتا ہے عربی میں. اب وہی لام ہم نے نہیں استعمال کیا، ہمارے محبوب علیہ السلام نے استعمال کیا. اور بات بکری دمبے کی نہیں، یہ سیگری بات ہے،
یہ صدقہ تو بعد کی بات ہے، یہاں صدقہ نہیں سجدے کی بات ہو رہی ہے، سجدے کی بات ہو رہی ہے، سجدہ. اور بخاری شریف اور نسائی شریف اور فرمان ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اینا تحب ان اصلی لک، بتا میرے صحابی تجھے کہاں پسند ہے کہ میں تیرے لیے نماز پڑھوں. جو توحید سکھانے آئے ہیں یہ کیوں کہتے ہیں تیرے لیے نماز پڑھوں؟ کیوں نہیں کہتے اللہ کے لیے نماز پڑھوں؟ اینا تحب ان اصلی لک، تجھے کہاں پسند ہے کہ میں تیرے لیے نماز پڑھوں؟ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کوئی اور بھی ترکیب استعمال کر سکتے تھے، اور یہ بولے بغیر نماز پڑھ کے اس کے لیے ان کے لیے مسجد بنا سکتے تھے، مگر ان کو قیامت تک کے بگڑے ہوئے لوگ بھی نظر آ رہے تھے کہ جب وہ میرے غلاموں سے جھگڑیں گے تو میرے غلام اپنی تقریر نہ سنائیں، میری تقریر سنا کے اصلاح کر دیں گے. اور یہ یاد رکھیں، ان 100% ذمہ داری سے مسجد کے محراب میں بیٹھ کر رمضان المبارک کے لمحات میں قرآن کی بات کر رہا ہوں اور نبی علیہ السلام کے فرمان کی بات کر رہا ہوں. اہل سنت اس مسئلے کو نہیں کہتے جس کی بنیاد کھوکھلی دیواروں پر ہو یا ریتلی دیواروں پر ہو یا جس کی بیس جو ہے وہ ڈیڑھ اینٹ کی مسجد پر ہو. نہیں، اہل سنت ان نظریات کو کہتے ہیں جو فکرا سے چل کے آئے ہیں، جو نبی علیہ السلام نے سمجھائے ہیں، صحابہ نے پڑھ کے آگے پہنچائے ہیں. حضرت اتبان بن مالک، نبی علیہ السلام اتنا فرما سکتے تھے کافی تھا، اینا تحب ان اصلی، کہاں چاہتے ہو میں نماز پڑھوں، لیکن لاتا کہا، اینا تحب ان اصلی لاتا، کہاں چاہتے ہو کہ میں تمہارے لیے نماز پڑھوں. لاتا بول کر کئی لاکھ کھول دیے. لاتا اینا تحب ان اصلی لاتا، آج گلی محلے میں جو لوگ الجھتے ہیں ان کو دکھائے صحیح بخاری، ان کو دکھاؤ رب کا قرآن، ان کو پڑھاؤ یہ حدیث کے فرمان، اور انہیں کہو خود ساختہ نظریات کو ترک کر کے اس چھتری کے نیچے آ جاؤ جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے عطا فرمائی ہے. پاک کھانے کو الٹ رہے ہیں، پھینک رہے ہیں، چوری چوری کھا بھی رہے ہیں، پرساد تک میں بھی لگا رہے ہیں، لیکن اہل سنت نظریات کا نام ہے جو اندر ہے وہی باہر ہے، جو باہر ہے وہی اندر ہے. دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہے. حضرت اقبال بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، اینا تحب ان اصلی لک، تجھے کہاں پسند ہے کہ میں تمہارے لیے نماز پڑھوں. لک بولا تو لک کھلے، اور یہ دل سے آواز آتی ہے، محبوب کتنا کرم ہے تمہارے ہر جملے میں، تیری نظر خارزار شب میں گلاب تحریر کر چکی تھی، اجاڑ نیندوں کے خواب میں انقلاب تحریر کر چکی تھی. میرے ذہن کے فلک پر جو سوال چمکے تو میں نے دیکھا تیرے زمانے کی خاک ان کے جواب تحریر کر چکی تھی. یہ خاک ہے نا جس پہ سر رکھا محمود علیہ السلام نے. حضرت اتبان کے گھر نماز پڑھی تو مسئلہ گیارہویں کا حل ہو گیا. اینا تحب ان اصلی لک، تجھے کہاں پسند ہے کہ میں تمہارے لیے نماز پڑھوں. اب پوچھا گیا یہ لاتا کا مطلب کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو للہ کا نعرہ لگانے والے ہیں، للہ، اللہ کے لیے سجدہ، اللہ کے لیے سجدہ، اللہ کے لیے نماز، اللہ کے لیے طواف، اللہ کے لیے جہاد. یہاں کہتے ہیں نماز تیرے لیے اتبان، تو مطلب کیا بنا؟ تو میرے محبوب علیہ السلام واضح کر رہے تھے، میری امت سمجھو، لام کے دو معنی ہیں، لام لاتا، للہ لوج ہلا لے شیخ عبد القادر الجیلانی، لام کے دو معنی ہیں، لے اتبان لے شیخ للہ، لام کے دو معنی ہیں. فرمان میں پڑھ کے نماز اتبان کے گھر میں بتاؤں گا. لام ایک بولا ہے کام دو کیے ہے، لام ایک ہے کام دو ہے. فرمان سجدہ رب کی ذات کو ہے، برکت اپنے اتبان کے لیے ہے. فیل ایک ہے نماز پڑھنے کا، مگر اس فیل کے اندر چیزیں دو ہیں. اینا تحب ان اصلی لک، اب حضرت اتبان کے لیے لام ہوگا تو مطلب کیا ہوگا؟ اے اتبان کہاں پر نماز تجھے نوازنے کے لیے، تجھے برکت دینے کے لیے، تیرے گھر کو برکت دینے کے لیے کہاں پر نماز تجھے برکت عطا کرنے کے لیے. اب لام ایک ہے کام دو ہے. اس نام کو یہی سجدہ للہ بھی ہے، یہی سجدہ لیتبان بھی ہے، للہ ہے عبادت کا، اور یہ نیت درمیان میں آ گئی
کہ یہاں سجدہ کروں گا، نماز پڑھوں گا، برکت میرے اقدام کو مل جائے گی. ایسے ہی بلا تمثیل ہر لحاظ سے تشبیہ جامع بیان کرنا وہ دعویٰ نہیں ہے، لیکن اس جہت میں بیان کر رہا ہوں. جس وقت ایک انسان یہ کہہ رہا ہے یہ دنبا غوث پاک کا ہے، یہ بکرا داتا صاحب کا ہے، یہ خواجہ صاحب کا ہے، تو اس کو پتا ہے، اگرچہ بخاری پڑا ہوا نہیں ہے، وہ جاہل بھی جانتا ہے کہ اس میں عبادت کا پہلو رب کائنات کے لیے ہے اور ثواب کا پہلو اللہ کے اولیاء کے لیے ہے. یہ تو صدقہ ہے سجدے سے دور کی بات. ہاں سجدے میں سرکار نے فرما دیا کہ میں نماز پڑھنے لگا ہوں، اینا تحب ان اصلی لک، تجھے کہاں پسند ہے کہ میں تمہارے لیے نماز پڑھوں. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ بول کر یہ بتا دیا کہ اس طرح ہے نیک کام میں جو عبادت کا نقطہ ہے وہ صرف خدا کے لیے ہے، صرف خدا کے لیے، اس میں ایک قسم بھی شرک جائز نہیں، وہ صرف خدا کے لیے ہے. اور آگے اس میں جس وقت اس نے پہلے کر لیا ارادہ ہے کہ اس کا ثواب فلاں ولی کو پہنچے، فلاں کو پہنچے، تو اب اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. ہم نے یہ لاکا اپنی طرف سے نہیں بنایا، یہ لاکا سرکار نے بنا کے عطا فرمایا ہے. محتشم صاحب حضرات، بات انشاءاللہ آگے بڑھ رہی ہے، موضوع بڑا اہم ہے، اور آپ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ براہ راست اس کے سامنے ہیں، اور انشاءاللہ پوری دنیا میں یہ کلمہ حق گونجنے والا ہے. تو اب یہ جو تفسیر ہے وما اہل لغیر اللہ بہی کی، کہ جس کو ذبح کرتے وقت غیر اللہ کے نام پر ذبح کیا جائے، اب اس پر گواہیاں پیش کرنا چاہتا ہوں. ہمارے حدیث شریف میں صحیح مسلم بہت بڑی کتاب ہے، امام نووی نے اس کی شرح کی ہے، اور صحیح مسلم کے اندر یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان موجود ہے، لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، جس نے غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کیا اس پر اللہ کی لعنت. اس حدیث کی شرح میں امام نووی نے لکھا کہ اس کا معنی کیا ہے غیر اللہ کے لیے ذبح کرنا. اب آیت کے مطابق کی بنسبت اس حدیث میں زیادہ آسان لفظوں میں مسئلہ آ گیا کہ اللہ کے علاوہ کسی کے لیے ذبح کرنے پر جو لعنت ہو رہی ہے، تو وہ کون سا مضمون قائم ہے کہ جس کی وجہ سے بندہ ملعون ہو جاتا ہے اور وہ چیز بھی ناجائز ہو جاتی ہے، چھوڑ کر کسی بندے کا نام لے کے چھری چلا دی، جس نے عبد القادر کہہ کے چھری چلا دی، جس نے غوث اعظم کہہ کے چھری چلا دی، تو اس نے ناجائز کیا، اس نے حرام کیا، اس کا فعل بھی حرام، وہ ذریعہ بھی حرام. تو یہ اس کا معنی ہے وما اہل بھی لغیر اللہ، کہ پہلے اگرچہ اس پر نام لیا گیا ہے مگر چھری چلاتے وقت نام لینا ہے تو صرف خدا کا نام لینا ہے، نہ خدا کے نام کی جگہ کسی کا لینا ہے، نہ خدا کے نام سے ملا کسی کا لینا ہے، صرف رب ذوالجلال کا نام ہوگا. تو اس وقت اس جانور کے کھانے میں فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، اللہ فرما رہا ہے کھاؤ، یہ وہ ہے جو رب نے تمہارے لیے حلال فرمایا ہے. اس سلسلہ میں چند متقدمین کی تفاسیر کا حوالہ بھی دینا چاہتا ہوں کہ جب اختلاف کا زمانہ نہیں تھا، امت کی پہلی صدی، چوتھویں صدی، ساتویں، آٹھویں، نویں، دسویں صدی، ان لوگوں کا اس آیت کے بارے میں یقین کیا تھا؟ وہ بھی قرآن پڑھتے تھے، تو وہ ترجمہ کیا کرتے تھے، وہ تفسیر کیا کرتے تھے؟ اس سلسلہ میں متعدد تفاسیر اور متقدمین کی تفاسیر ہمارے پاس موجود ہے. مثال کے طور پر حضرت امام بیضاوی رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں، روپے آد ہی سو تو اندا ذبح ہی ما اہل بہی لغیر اللہ، کا معنی کیا ہے؟ روپے آد ہی سو تو اندا ذبح ہی، کہ جس کو ذبح کرتے وقت غیر اللہ کے نام کی آواز دی گئی، ذبح کرتے وقت، چھری چلاتے وقت. اب اندا ذبح ہی کی قید ہم نے اپنی طرف سے نہیں لگایا، یہ قرآن کا تقاضا تھا، سنت کا تقاضا تھا. امام بیضاوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی جو تفسیر لکھی اور صدیوں قبل، اس میں اس بات کو واضح کر دیا کہ روکیا بھی سو دمبا سب نہیں، پہلے کسی کو مشہور کر دینا کہ یہ فلاں کا دمبا ہے، اس سے کچھ نہیں ہوتا. اگر سما کے وقت غیر اللہ کا نام لیا گیا تو اس میں کیا ہوگا؟ وہ چیز حرام ہو جائے گی، وہ چیز حلال نہیں ہوگی. ایسے ہی تفسیر مدارک کے اندر اس بات کو بیان کیا گیا، ما ذبح للاصنام، کہ وہ جس کو ذبح دیا جائے تو بت کے نام پر ذبح کر دیا جائے اور توابیت کے نام پر ذبح کر دیا جائے، تو یہ وہ ہے جس کو حرام کہا گیا، تفسیر مدارک میں موجود. ایسے تفسیر مذہبی میں جس مقام کو جس وقت بیان کیا جاتا ہے تو کہتے ہیں ما ذکر عند ذبح اسم غیر اللہ، کہ جس جانور کو ذبح کرتے وقت غیر اللہ کا نام لیا جائے وہ جانور ہے جو کہ حرام ہے،
جس کا گوشت کھانا جائز نہیں ہے. اس پر پھر لغت کے اماموں کی گواہیاں ہیں, اس پر گرامر کے اماموں کی گواہیاں ہیں, اس پر تفسیر کے اماموں کی گواہیاں ہیں, فقہ حدیث کے اماموں کی گواہیاں ہیں کہ یہ صورتحال متقدمین کے اندر اور دور متاخرین تک اس طرح موجود رہی. تو سب کا یہ قیدا رہا کہ ایک جانور جس پر اگرچہ کسی انسان کا نام بولا گیا ہے مگر ذبح کرتے وقت پابندی کی گئی ہے کہ اس میں نام اللہ ہی کا بولا جائے گا, اور جس نے غیر کا نام آگے پیچھے بولا ہے اس جانور پر نیت یہ ہے کہ اس میں عبادت کا پہلو خدا کے لیے ہے, ثواب کا پہلو خدا عزیز یا ولی کے لیے ہے, تو ایسے جانور میں کوئی کباہت نہیں ہے. اسلام کی اس دور اختلاف سے پہلے کی جو 11 صدیاں ہیں وہ 11 صدیوں کا عقیدہ اور 11 کے بعد کا اہل حق کا عقیدہ بھی اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ جو صفہ والوں کا عقیدہ تھا وہی آج بھی اہل سنت کا عقیدہ ہے. اس کو مزید سمپل انداز میں سمجھنا چاہتے ہو تو وہ یہ انداز, عید قربان کا وقت ہوتا ہے تو جانور کی قربانی ہوتی ہے, جانور کی قربانی ہوتی ہے تو کچھ لوگ کافی پہلے خرید لیتے ہیں, کچھ ہفتہ پہلے خرید لیتے ہیں. سوال یہ ہے کہ کافی پہلے خرید کے خود اس کو موٹا پیلا جائے. حسنوا ذبائحکم فإن الصراط مطاعکم, اگر اپنی قربانیوں کو موٹا تازہ کرو یہ کل پل صراط پر تمہاری سواری بننے والی ہے. اب جس وقت قربانی کا جانور باندھا ہوا ہے تو کسی نے پوچھا یہ جانور کس کا ہے, یا تو یہ ابا جی کی قربانی کے لیے, وہ کس کا, وہ بھائی جی کی قربانی ہے, وہ کس کے, وہ امی جی کی قربانی ہے. اب اس جانور کو باپ کی طرف منسوب کر دیا گیا, اس جانور کو ماں کی طرف منسوب کر دیا گیا, اس جانور کو بھائی کی طرف منسوب کر دیا گیا, اور یہ سارے غیر اللہ ہے, باپ ہے, بھائی ہے, ماں ہے, جس کے ساتھ یہ اپنا کہتا ہے میری قربانی ہے, یہ میرا جانور ہے, یہ میرا جانور ہے, یہ میری قربانی ہے. تو نام بولا گیا تو کبھی کسی نے کہا کہ اب چھری چلانے سے بھی حلال نہیں ہوگا کیونکہ غیر کا نام اس پہ بول دیا گیا, مشہور کر دیا گیا کہ یہ فلاں کی ہے. سوچنے کی بات ہے, ٹھیکہ اٹھا لیا ہے ان لوگوں نے ولیوں سے دشمنی کا, اپنے معاملے پر ہوئی باتیں جائز, ورنہ اس کو شرک کہا جاتا اور یہ فتوے دیے جاتے تو قربانی کا جانور لے کے اس پر نام کسی کا نہیں لینا چاہیے, وہ جب بھی بولے گا اللہ کا, پوچھے یہ قربانی کس لیے, اللہ کے لیے, ہر ایک پر اللہ کا نام بولو, یہ فتوا کوئی نہیں دیتا, اور ہر ایک فخر سے بتایا کہ نہیں یہ تو میری قربانی ہے, یہ تو میرا جانور ہے, یہ میرا ہے, یہ میرا ہے. اور اس کے بعد جب ذبح ہوتا ہے تو اس وقت بسم اللہ اللہ اکبر اس انداز اس جانور کو ذبح کر دیا جاتا ہے, چھری چلتی ہے, خون نکلتا ہے, اور کس انداز سے نکلتا ہے, میرے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں گردن اور زمین میں فاصلہ بالش کا ہے مگر گردن سے نکل کر زمین تک نہیں پہنچتا, اللہ اس سے پہلے اس بندے کے گناہوں کو معاف کر دے گا. کتنا جلد پہنچا اللہ کے دربار میں اور کتنا بخشش کا سامان بن گیا. اب کیا مطلب بنا جو کہہ رہا تھا میری ہے میرے باپ کی ہے, وہ بتا رہا تھا اگرچہ درس نظامی نہیں پڑا ہوا تھا, اس کو پتا ہے کہ قربانی میں عبادت والا پہلو اللہ کے لیے ہے, ثواب والا پہلو باپ کے لیے ہے. ہر بندے کو پتا جو کہتے ہیں یہ میرے باپ کی قربانی ہے, یہ میری ماں کی ہے, اس نے بولا غیر اللہ کا نام مگر پھر بھی توحید پرست رہا, پھر بھی موحد رہا, کیوں؟ اس کا یقین ہے کہ جانور میں نے ذبح اللہ کے نام کی عزت کے لیے کرنا ہے, عبادت اس کی ہے, قرب اس کا پانا, تقرب اس کا لینا ہے, اور آگے ثواب جو ہے وہ میں نے اپنے والدین کو پہنچانا ہے. یہ رائج ہے ہر ایک کی زبان پر, اس کا کوئی انکار نہیں کر رہا. تو ما احل بھی لغیر اللہ کا مطلب سمجھنے کے لیے اگر قربانی کا فلسفہ سامنے رکھ لیا جائے تو پردے ہٹ جائیں گے کہ اللہ فرما رہا ہے فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ, جس پر اللہ کا نام بولا گیا ہے وہ ضرور کھاؤ, برکتیں شامل حال ہو جائیں گی. اب اصل آیات کا نزول تو ان جانوروں کے لیے, اس سے کھینچ کر آگے لوگ لے آئے اس کو کہ جس پر ختم غوث پاک کا پڑا گیا تو یہ ایک فیشن بنایا, اگلی نہیں ہم نہیں کھائیں گے اس پہ ختم پڑا گیا, سامنے نہیں کھائیں گے اور کبھی سامنے بھی کھائیں گے, صرف اس کی تشہیر نہ کی جائے. ختم کیا چیز ہے؟ کیا حلال کھانے پر, یعنی روٹی جائز تھی, گوشت پاک تھا, خروج پاک تھا, اس پر علی فلان نیم پڑنے سے حرمت کیوں آ گئی ہے؟ بات سوچنے کی ہے. ارے یہ قرآن تو پلیدوں کو پاک کر دیتا ہے. فاتحہ, سورہ بقرہ, اول آخر کی آیات, اور وہ کل, یہ تو کلام
ہیں اس سے دھول ہوتی ہیں اور کیونکہ اس پہ ختم پڑ دیا گیا کیا ختم گرنتھ کا پڑا گیا کیا ختم جو ہے وہ کسی انسانی ذاتے کا پڑا گیا ختم کیا امریکہ کے بڑے ڈاڈر کا پڑا گیا نہیں ختم رب کے قرآن کا پڑا گیا تو اس کی شان ہے اگر کوئی کاروبار میں آلودگی تھی تو وہ تو اس کو بھی ٹھیک کر لے گا ختم پڑا گیا اب آیات تو جانوروں کے بارے میں تھی اور وہ بھی جن کو ذرا کرتے وقت خیر کا نام بولا جائے اور اس کو پھینچ کے لے آئے یہ گیارہویں کے چاول کی پلیٹ پر بھی تو میں کہتا ہوں سوچ کی بات کرنی چاہیے اور ہوش سے بات کرنی چاہیے یہ ایک پلیٹ کی بات کرتے ہیں میرے رب نے ڈھیروں پر ختم کرے صحیح مسلم میں بھی ہے بخاری میں بھی ہے مسلم کا وہ مقام جس وقت تبوک کی طرف سفر ہو رہا تھا اور کھانا ختم ہو گیا لوگوں نے تجویز پیش کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بچ نہیں سکتے ہم بڑا دور کا سفر ہے سب کچھ ختم ہو گیا ہے اونٹ ذبح کر لے تو پھر بچ سکتے ہیں سارے تجویزیں پیش کر رہے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی میدان میں آ گئے صائم فکر عمر لو کان بعدی نبی لکان عمر اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو حضرت عمر نبی ہوتے وہ بھی اپنی تجویز لے کے آ گئے کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرضی آپ کی ہے تجویز میں بھی دیتا ہوں کہ یہ اونٹ ذبح نہیں کرنی چاہیے اونٹ ذبح کر دیں گے تو سفر کیسے کریں گے میرا یہ نظریہ کہ جو کچھ بچا ہوا ہے کسی کے پاس ایک کھجور ہے یا آدھی روٹی کا ٹکڑا ہے وہ سب آپ کے سامنے لا کے رکھ دیں اور آپ دعا کر دیں میرا یقین ہے سب کی بوریاں بھر جائیں گی مسلم مسلم شریف مسلم شریف کی کتاب الایمان ہے وہ اعلان ہو گیا نبی علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک عمر تمہاری رائے پسند آئی اونٹ نہیں ذبح کریں گے حضرت عمر کا مقصد یہ تھا ضرورت یہ بھی پوری ہو جائے ضرورت قیامت تک عاشقوں کی بھی پوری ہو جائے کہ اللہ کے محبوب علیہ السلام کی ویلیو کتنی ہے کیسے بیڑے پار کرتے ہیں سب قافلہ جو ہزاروں پر مشتمل تھا انہوں نے اپنے توشہ دان جھاڑے بوریاں خالی کی اس قدر کمی ہو چکی تھی کہ سب نے جو کچھ جھاڑا اگرچہ وہ ساری کھانے کی چیزیں نہیں تھیں ان میں کھجوروں کی گٹھلیاں بھی شامل تھیں لیکن مجموعی طور پر کتنا بڑا ڈھیر بن گیا تھا صحابہ کہتے ہیں اتنا ہی بنا تھا جتنا بیٹھی بکری کا جسم ہوتا ہے چھوٹی سی ڈھیری ہزاروں لوگوں کی بوریاں خالی کی گئی تو اتنا تو کہا تو باقی تھا کمی آ گئی تھی اب میرے محبوب علیہ السلام السلام نے اس پر دعا فرمائی یہ نہیں کہا صحابہ میں دعا تو کرتا ہوں مگر منہ دوسری طرف کر کے کیونکہ ڈھیر پہ کروں گا تو یہ تو شرک بن جائے گا نہیں رب کائنات کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبوک جاتے وقت اس پورے ڈھیر کی طرف چہرہ فرما کے اس پہ کلمات کی تلاوت کی دعائیں فرمائی حضرت عمر کہتے ہیں ہمیں کبھی پھر کھانے کی کمی نہیں آئی یہ ختم شریف ہے اور نبی علیہ السلام نے پلیٹ پہ نہیں ڈھیر پہ پڑ دیا ہے تاکہ ڈھیر بن جائے سب کے لیے صحابہ کہتے ہیں سب نے بوریاں بھر لی تو ڈھیر اتنا ہی پھر بھی موجود تھا سب کی کمی پوری ہو گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کھانے والی چیز پر دعا مانگی کلمات طیبات پڑھے یہی ختم شریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو الفاظ نکلے ہیں اگر کوئی یہ کہتا ہے نہیں نبی علیہ السلام کی دعا اور ہے تمہاری اور ہے ہم کہتے ہیں اگر تمہیں سمجھ آ گئی تو اچھی بات ہے ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا بولنا اور ہے ان کا بولنا اور ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کھانے والی چیز پر دعا مانگی کلمات طیبات پڑھے یہی ختم شریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو الفاظ نکلے ہیں اگر کوئی یہ کہتا ہے نہیں نبی علیہ السلام کی دعا اور ہے تمہاری اور ہے ہم کہتے ہیں اگر تمہیں سمجھ آ گئی تو اچھی بات ہے ہم تو یہی کہتے ہیں کہ ہمارا بولنا اور ہے ان کا بولنا اور ہے فرق تو واضح ہے فرق تو واضح ہے ہم مانگے دعا کھانا بغیر اتنا ہی رہتا ہے برکتیں آ جاتی ہیں یہ سرکار کے جملوں کا کمال ہے کہ برکتیں باطن میں بھی آتی ہیں برکتیں ظاہر میں بھی آ جاتی ہیں وہی کھانا بڑھ بھی گیا ہے بوریاں بھر گئی ہے اور پھر بخاری شریف میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ کہا تھا
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرضے بہت زیادہ ہیں اور ابا جی شہید ہو چکے ہیں اور اب ساری کھجوریں دوں تو آدھا بھی نہیں اترے گا تو میرا کچھ کرو تو نبی علیہ السلام نے فرمایا تم کھجوریں کاٹ کے رکھو میں آتا ہوں ختم کر کے بیٹھا ہے کھجوریں کاٹ کے رکھو حالانکہ برکت تو یہاں سے بھی شامل ہو سکتی تھی گھر بیٹھے فرما کے ٹھیک ہے بس دعا کر دی ہو جاتی تو پھر بھی کام بن جاتا پرانی کھجوریں کاٹ کے رکھو ڈھیر رکھا گیا سرکار نے گرد چکر لگایا اور اس پہ کھڑے ہو گئے کھڑے ہو کے دعا فرمائی دعا سرکار کی یہی تو ختم ہے سب سے بڑا کلمات پڑے آیات پڑی بسم اللہ کی تلاوت کی اللہ سے دعا مانگی حضرت جابر کہتے ہیں سرکار تشریف لے گئے میں نے سارے قرض خواہوں کو بلا لیا نتیجہ کیا نکلا سارے قرض اتر گئے ایک کھجور بھی ڈھیر سے کم نہیں ہوئی تھی یہ اعزاز شریعت مطہرہ میں سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائے ہیں یہاں جھگڑے پلیٹ پہ کیے جا رہے ہیں پلیٹ کی خاطر پلیٹ پہ جھگڑے کیے جا رہے ہیں کہ یہ جائز نہیں یہ حرام ہو گیا ہے یہ ناجائز ہو گیا ہے میرے نبی علیہ السلام نے جھگڑے ختم کیے فرما پلیٹ نہیں ہم ڈھیر پہ ختم کرتے ہیں ڈھیر پہ دعا مانگتے ہیں اب ڈھیر کی دعا وہ ختمی کا بیج تھا شرق میں بھی پھیلا غرب میں بھی پھیلا شمال میں بھی پھیلا جنوب میں بھی پھیلا لوگ مٹ گئے ہیں ریال کے پیسے لگا لگا کے ختم روکے نہ مراکش سے رک سکا نہ حجاز سے رک سکا نہ عراق سے رک سکا نہ پاکستان سے رک سکا نہ مصر سے رک سکا نہ شام سے رک سکا وہ جس کو دوام رب عطا کرتا ہے اس کو دنیا کی کوئی حکومت ختم نہیں کر سکتی محتشم سامع حضرات یہ مختصر سا بیان تھا آج کے موضوع کا اور اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں گیارہویں قسط اس گیارہویں روزے کو مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائی واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین